Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil kareem amma ba'd. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an abi sa'id al-khudri radiyallahu ta'ala anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-ma'u min al-ma'i. Rawahu Muslim wa asluhu fil Bukhari. Bulughul Maram kitab ka aaj nau number ka dars aapke samne pesh kiya ja raha hai. 8th bab, babul ghusli wa hukmul jumbi. غسل کا بیان اور جنابت کے حکم کا بیان انشاءاللہ آج کے درس میں احادیث کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا. یعنی غسل کن حالت میں واجب ہوتا ہے, کن حالتوں میں مسنون ہے, کن حالتوں میں مستحب ہے, اور جنابت کے تعلق سے انشاءاللہ آج کے درس میں گفتگو ہوگی. دیکھیں, پہلے میں ایک بات بتلا دوں کہ شریعت کے مسائل میں کسی بھی طرح کی شرم نہیں کرنی چاہیے, بلکہ روزمرہ کی ضرورت اسے بیان کرنا بھی ضروری ہے. اس کتاب کے درس شروع کرنے سے پہلے ہی میں نے یہ بات واضح کر دی تھی کہ اس کتاب کے اندر ان مسائل پر گفتگو کی جائے گی جو روزمرہ یعنی روزانہ ہمارے معاشرے میں درپیش آنے والے مسائل اس میں پیش کیے جائیں گے. آج اسی طرح کا جو باب آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں, یعنی جو احادیث آپ کے سامنے آج پیش کی جائے گی, جن احادیث کا اور جن مسائل کا ہمارے معاشرے میں چاہے نوجوان طبقہ ہو یا پھر عمر دراز طبقہ ہو, خواہ مرد یا عورت, ہر کسی کو اس کی ضرورت پیش آتی ہے. 94 نمبر کی روایت آپ کے سامنے میں نے پڑھی. عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الماء من الماء. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی, وہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الماء من الماء, کہ پانی پانی سے ہے. اس کا لفظی ترجمہ پانی پانی سے ہے. آئیے دوسری روایت بھی دیکھ لیتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ دونوں حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے گفتگو کریں گے. یہ روایت جو پیش کی مسلم شریف کی روایت ہے, اور اس کی اصل روایت اور اصل الفاظ بخاری میں موجود ہے. 95 نمبر کی روایت. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جلس احدکم بین شعبها الاربع ثم جہدها فقد وجب الغسل. متفق علیہ. وزاد مسلم وان لم ينزل. حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی کے چار حصوں میں بیٹھ جائے پھر اپنی کوشش کرے تو اس کے اوپر غسل واجب ہو جاتا ہے. یہ بخاری مسلم دونوں کے اندر موجود ہے, اور امام مسلم نے جو الفاظ زیادہ کیا ہے اس امام مسلم کے الفاظ کے اندر جو زیادتی ہے وہ زیادتی اس چیز کی ہے وَإِن لَّمْ يُنزِلْ, کہ اگر انزال نہ ہوا ہو تب بھی غسل واجب ہو جاتا ہے. پہلی روایت کے اندر یہ بتلانا کہ پانی پانی سے ہے, اور دوسری روایت کے اندر یہ ہے کہ جب کوئی انسان کوئی تم میں سے مرد اپنی بیوی کے چار زانوں بیٹھ جائے تو اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے.
اب ان دونوں حدیث کو ایک ساتھ ہی آپ کے سامنے واضح کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ مسئلہ واضح ہو جائے. پہلی روایت الماء من الماء کہ پانی پانی سے ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر مرد کی شرمگاہ سے کچھ چیز نکلی ہے, منی نکلا ہے, اور منی نکلنے کے بعد ہی دوسرا پانی کا استعمال کیا جائے گا, یعنی مرد کے شرمگاہ سے نکلا ہوا منی اسے پانی سے کے الفاظ اسے پانی کہا گیا ہے, یعنی پہلے پانی سے مراد منی ہے اور دوسرے پانی سے مراد عام پانی جس سے غسل کیا جاتا ہے اور نہایا دھویا جاتا ہے, وضو بنایا جاتا ہے. تو اس حدیث کے اندر بتلانا مقصود یہ ہے کہ اگر منی نکل جائے اور وہ دیکھ لے اسے, اس کے بعد ہی غسل کرنا ہوگا, چاہے وہ احتلام کی صورت میں ہو, آدمی خواب دیکھ رہا ہے اور خواب دیکھتے دیکھتے اب اسے ایسا محسوس ہوا کہ اس کا منی خارج ہو گیا لیکن ابھی منی اس کا نہیں نکلا ہوا ہے تو اس پر غسل نہیں ہے, اس روایت سے معلوم ہوتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ عورت اور مرد حضرات کا جو معاملہ ہے رات کا ہم بستر کا معاملہ, مرد اور عورت یعنی شوہر بیوی نے اپنے کام کو کیا لیکن مرد کی شرمگاہ سے اگر منی نہیں نکلا ہے تو اس پر غسل واجب نہیں ہوتا ہے, اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے. لیکن دوسری حدیث جو آپ کے سامنے پیش کی 95 نمبر روایت جو حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی روایت ہے, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر شوہر اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرتا ہے اور منی اگر خارج ہو یا نہ ہو تب بھی اس پر غسل واجب ہو جاتا ہے. اب بظاہر دیکھنے میں آئے تو دو اوپر والی روایت جو 94 نمبر کی روایت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت اور 95 روایت حضرت ابو ہریرہ والی روایت, دونوں کے اندر تعارض معلوم ہوتا ہے. اب دیکھیے جب کسی حدیث میں تعارض پیدا ہو جائے تو سب سے پہلے دیکھا جائے گا کہ کون سی روایت پہلے کی ہے اور یا کون سی بعد کی ہے. جو روایت پہلے کی ہوگی اس روایت کو منسوخ کہا جائے گا اور بعد کی روایت ناسخ قرار دی جائے گی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ما ننسخ من آیت او ننسیہا نأتی بخیر منہا او مثلہا, ما ننسخ من آیت او مثلہا, ما ننسخ من آیت, کہ ہم قرآن مجید میں سے جو کچھ بھی نسخ کرتے ہیں مٹا دیتے ہیں ختم کر دیتے ہیں, او ننسیہا نأتی بخیر منہا او مثلہا, یا ہم اسے بلا دیتے ہیں تو ہم اس کے مثل لے کے آتے ہیں یا اس سے بہتر لے کے آتے ہیں. تو نسخ کا ایک بڑا بہت تفصیل کے ساتھ یہ بحث ہے, جس بحث کی طرف آپ کو نہ لے جاتے ہوئے ایک مختصر سی بات بتلا دوں کہ کچھ چیزیں ناسخ ہوتی ہیں کچھ منسوخ ہوتی ہیں. تو ناسخ وہ ہے جو بعد میں کوئی حکم آتا ہے جو اس سے پہلے کے حکم کو ختم کر دیتا ہے. تو پہلے حکم یہ تھا کہ اگر منی خارج ہو جائے تبھی غسل کرنا ہے, اگر منی نہیں نکلتا ہے تو غسل نہیں کرنا. اور دوسرا حکم یہ آیا کہ اگر شوہر اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنے کی کوشش کرے, یعنی اپنی شرمگاہ کو بیوی کی شرمگاہ میں داخل کر دیں, اگر اس کا داخل کرنے کے بعد منی خارج ہو یا نہ ہو اس کو غسل کرنا ہوگا. تو یہ روایت بعد کی روایت ہے. تو معلوم ہوگا ہوا کہ جو روایت کہتی ہے کہ پانی سے پانی یعنی اگر منی خارج ہوا تبھی غسل کرنا ہے, یہ روایت منسوخ ہے پہلے کی روایت ہے. اور دوسری روایت یہ ہے کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرے اور منی خارج ہو یا نہ ہو اس کو غسل کرنا ہوگا, یہ روایت بات کی ہے اور یہ ناسخ ہے جو پہلی روایت کے حکم کو ختم کرنے والی ہے. یہ بات واضح ہوئی. ایک بات اور اس میں کہا گیا ہے کہ پہلی روایت کو عام قرار دیا جائے, پہلی روایت کو خاص قرار دیا جائے گا احتلام کے ساتھ, کہ اگر احتلام ہوا ہے خواب میں, اگر کوئی مرد دیکھ لے کہ اسے احتلام ہو گیا اور بعد میں دیکھے اس کو احتلام نہیں ہوا ہے تو غسل واجب نہیں ہوگا, بلکہ خواب کے دیکھنے کے بعد جب بیدار ہو جائے تو اپنی بیداری کے اندر بھی وہ اس بات کی طرف غور وہ دیکھے گا کہ پانی نظر آ رہا ہے یعنی گیلاپن ہے یا نہیں ہے, یا پھر منی اس کو خارج ہوا ہے یا نہیں ہے, تبھی جا کر کے وہ غسل کرے گا. لیکن ہم بستری کے اندر عورت اور شوہر اور بیوی جو رات کے معاملات ان کے ہوتے ہیں, ایسی صورت کے اندر پانی کا دیکھنا ضروری نہیں ہے. اس حالت میں کسی بھی صورت میں اگر وہ دخول کرتے ہیں تو غسل کرنا ہی کرنا ہوگا.
اگلی روایت 96 نمبر کی روایت وعن ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ان ام سلیم وهي امرأة ابی طلحة قالت یا رسول اللہ ان اللہ لا يستحی من الحق فهل على المرأة من غسل اذا احتلمت قال نعم اذا رأت الماء متفق علیہ. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہے ان ام سلیم وہی امرأۃ ابی طلحہ, وہ ام سلیم یہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عورت, قالت کہا علیہ رسول اللہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا یستحی من الحق, کہ اللہ رب العالمین حق سے نہیں شرماتا. فہل علی المرأۃ من غسل اذا احتلمت, کیا عورت کے اوپر بھی غسل ہے جب وہ اس کو احتلام ہو جائے؟ قال نعم, تو اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں اذا رأت الماء, جب وہ پانی کو دیکھ لے تو اس عورت کے اوپر بھی غسل کرنا ہو واجب ہو جاتا ہے. یہ روایت بخاری مسلم دونوں کے اندر موجود ہے. اس روایت سے کیا دو تین باتیں معلوم ہوتی ہے. ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ حضرت سوال کرنے والی عورت ام سلیم, اس عورت نے سوال کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, اس سوال کرنے سے پہلے اس نے ایک بات اور کہہ دی ان اللہ لا یستحی من الحق, یا اللہ حق سے نہیں شرماتا, یعنی حق بات کہنے میں اگر شرم میں آ جائے تو حق جان نہیں پائیں گے. اور دوسری بات یہ کہنا مقصود ہے کہ تعلیم کے معاملے میں اور سیکھنے کے معاملے میں, مسائل کے معاملے میں شرم آڑ آتی ہے. اگر کسی نے شرم کیا تو وہ کبھی سیکھ نہیں سکتا, اور اگر شرم کیا تو مسائل کا حل بھی نہیں ہو سکتا. تو شرم کو سائڈ پر رکھ کر کے مسائل کا جاننا انتہائی ضروری ہے. معاشرے کے اندر اس چیز کو برا سمجھ لیا گیا ہے, یہ معاشرہ اور کلچر نے اسے برا بنا دیا ہے. اسلام کی نظر میں ساری بری چیزیں بری نہیں ہیں. آج کل اگر معاشرے میں کسی خطبے کے اندر کوئی عالم صاحب ایسی باتیں کرنے لگ جائے, رب کعبہ قسم نہ جانے کتنے ایسے جہال ہیں جو سڑکوں پہ آنے کے بعد, مسجد سے نکلنے بعد کہیں گے کہ فائف عالم ہے یا کوئی فحش انسان ہے, یعنی برا آدمی ہے. یہ فحش نہیں ہے, برا نہیں ہے, بلکہ شریعت کے مسائل کو بتلانا اور پوچھنا سمجھنا انتہائی ضروری ہے. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں سیرت نگاروں نے لکھا کہ وہ ایک عالمہ اور فاضلہ خاتون تھی, اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ تھی. تو اللہ کے رسول اللہ سے یہ سوال کرنا, اگر اسی معاشرے کے اندر کسی عالم سے کوئی عورت اس طرح کے سوال کر لیتی ہے تو وہ سب سے بری خواتین مانی جاتی ہے, اور وہ عالم اگر جواب دیتا ہے تو وہ عالم بھی سب سے برا مانا جاتا ہے, جبکہ یہ معاشرے کا ایک کلچر کی یہ برائی ہے جو اس طرح سے سمجھ لیا گیا, ورنہ ضرورت کے تحت مسائل جاننا ضروری ہے. اور اس کے اندر جو پوچھا گیا کہ کیا عورت کے اوپر بھی غسل ہے جب وہ احتلام ہو جائے, تو اس سے معلوم ہوا کہ عورت کو بھی جب احتلام ہو تو وہ مرد کی طرح ہی غسل اس پر بھی واجب ہوتا ہے, غسل کرے گی. لیکن اس کے اندر بھی ایک لفظ آیا, استعمال ہوا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اذا رأت الماء, جب پانی دیکھ لے, یعنی جب اس کو احتلام صحیح معنوں میں ہو جائے, یعنی عورت کو منی خارج ہو جائے, تب اس پر بھی غسل واجب ہوتا ہے. اگلی روایت 97 نمبر روایت 97 وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المرأة ترى فی منامها ما یرى الرجل قال تغتسل, متفق علیہ. وزاد مسلم فقالت ام سلمة وهل يكون هذا؟ قال نعم, فمن اين يكون الشبه, دونوں پڑھا گیا ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فی المرأۃ, عورت کے بارے میں, ترا فی منامہا ما یرى الرجل, کہ وہ دیکھتی ہے اپنے خواب میں جو کچھ مرد دیکھتا ہے. قال, پھر فرمایا تغتسل, اگر وہ ایسا دیکھتی ہے تو وہ غسل کرے گی. یہ مختصر الفاظ ہے روایت, جو پچھلی روایت ہے اس میں وضاحت موجود ہے, اس میں وضاحت نہیں ہے.
اور امام مسلم نے زیادہ کیا ہے, فقالت ام سلمہ, ام سلمہ نے کہا وَلْيَكُ وَهَلْ يَكُونُ هَذَا, قال نعم, انہوں نے پوچھا ایسا عورت کے ساتھ بھی ہوتا ہے, یعنی جیسا مرد کے ساتھ ہوتا ہے, یعنی مرد کو احتلام ہوتا ہے اور مرد خواب دیکھتا ہے اس کو منی خارج ہوتا ہے, تو کیا عورت ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے, یعنی عورت بھی دیکھتی ہے خواب دیکھتی ہے؟ کہاں ہاں. وَهَلْ يَكُونُ هَذَا, کیا ایسا ہوتا ہے یعنی جیسے مرد کو ہوتا ہے ویسے عورت کو ہوتا ہے؟ قال نعم, تو اللہ کے رسول نے فرمایا ہاں. فَمِنْ أَيْنَ يَكُونُ شَبْهُ, تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تو یہ مشابہت کہاں سے آتی ہے, مشابہت یہ کہاں سے آتی ہے ایسا نہ ہو تو. اس حدیث کے اندر کچھ اختصار ہے اور اجمال ہے. اس سے پہلے روایت میں وضاحت آ چکی ہے, جس کی وضاحت یہ ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو پچھلی روایت کہ انہوں نے جو اللہ کے رسول سے سوال کیا تھا, تو اسی سوال کا اس میں واضح انداز میں جواب دیا گیا ہے. وہ جواب یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے بارے میں فرمایا کہ عورت جو جب مرد جس طرح خواب میں دیکھتا ہے, اسی طرح سے اگر عورت جب خواب میں دیکھ لے تو عورت کے اوپر غسل واجب ہو جاتا ہے. اور انہوں نے کہا کہ کیا عورت ایسا دیکھتی ہے خواب میں, تو اللہ کے رسول نے فرمایا تو یہ مشابہت کہاں سے آتی ہے؟ تو مشابہت کہاں سے آتی ہے مطلب یہ ہے کہ یعنی جیسے مرد کا حضرات کا منی خارج ہوتا ہے ویسے عورت کا بھی منی خارج ہوتا ہے, یعنی ہم بستری کے اندر بھی یا پھر خواب کے صورت میں بھی عورت اور مرد دونوں کا منی خارج ہوتا ہے. اب منی اگر مرد کا اور عورت کا دونوں کا ایک ساتھ اگر اندر داخل ہوتا ہے تو مشابہ آدھا بچہ ماں کی شکل میں آتا ہے اور آدھا باپ کی شکل میں آتا ہے. اگر باپ کا اگر رحم مادر میں منی داخل ہوتا ہے تو بچے کی پوری شکل اس کے ددیحال پہ ذرا جاتی ہے, اور صرف اگر ماں کا داخل ہوتا ہے تو اس کے ننیحال کے اوپر سے شکل جاتی ہے. تو شکل دونوں کے اعتبار سے کبھی مشکل ہوتی ہے, یعنی ننیحال ددیحال دونوں مل کر بنتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے صرف باپ پر جاتا ہے بچہ, تو یہ ایک طریقہ ہے, یہ قدرت کا طریقہ جو بنایا ہوا ہے اس طریقے پر ہے. اور ایک روایت بیان کی جاتی ہے, اذا رات ان زوجہا یجامعہا فی المنامی, کہ ایک روایت بیان کی جاتی ہے, وہ روایت یہ ہے یعنی جب وہ دیکھے کہ خواب میں اس کا شوہر اس سے ہم بستری کر رہا, مجامعت کر رہا ہے, وہ اس خواب میں دیکھے اور اس خواب میں دیکھنے کے بعد اسے عورت کو احتلام ہو جائے تو وہ غسل اس پر واجب ہے. اگلی روایت 98 کی روایت 98, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یغتسل من اربع, من الجنابۃ ویوم الجمعۃ ومن الحجامۃ ومن غسل المیت, رواہ ابو داؤد وصححہ ابن خزیمہ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کی راوی, وہ کہتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چار چیزوں کو لے کر کے غسل کرتے تھے. پہلی چیز نل جنابتی, جنابت سے, دوسری چیز جمعہ کے دن, اور تیسری حجامہ کرانے کے بعد, اور چوتھی چیز میت غسل دینے کے بعد. امام ابو داؤد نے نقل کیا ہے, امام ابن خزیمہ نے صحیح قرار دیا. دیکھیے اس کے اندر چار چیز تذکرہ ہے, جس میں پہلی چیز جو جنابت سے ہے, جب آدمی جنبی ہو جائے تو اس پر غسل واجب ہے, یہ علی الاطلاق سارے دلائل اس پر موجود ہے. لیکن جمعہ کے دن کے غسل کے تعلق سے اس کے وجوب کی دلیل ایک ملتی ہے, لیکن آگے دلیل آ رہی ہے کہ کسی روایت میں افضل کا لفظ آیا ہے, کسی میں وجوب کا لفظ آیا ہے. تو محدثین اور شارحین نے کہا کہ غسل جمعہ کے دن کے غسل کو جو وجوب کے الفاظ ساتھ آیا ہے, فرض کے ساتھ الفاظ ساتھ آیا ہے, تو وہاں پر تاکید کے لیے کہ مقید نہ کر کے تاکید کی گئی ہے کہ تاکیداً وہ انسان غسل کر کے آئے, یعنی جمعہ کے دن غسل کرنا سنت ہے. اور حجامہ, حجامہ کہتے ہیں کپنگ تھراپی. آج کل پہلے کے زمانے میں سنگی لگائی جاتی تھی, اور آج تو کئی طرح کے حجامے کی صورتیں نکل چکی ہیں. اگر کسی کو نہ معلوم ہو, نہ سمجھ میں آئے, تو کپنگ تھراپی لے کر یوٹیوب پر سرچ کرے, اس کو ساری ڈیٹیل مل جائے گی, یعنی ویڈیو میں دیکھ سکتا ہے. وہ آج کل کپ ایسا لگائے جاتے ہیں, وہ کپ فٹ کر کے پھر چمڑی اٹھائی جاتی ہے, پھر کپ نکالا جاتا ہے, پھر اس پر بلیڈ لگایا جاتا ہے, 11 نمبر کی بلیڈ جو آپریشن کی ہوتی ہے, بلیڈ لگا کر کے پھر اس سے گندا خون نکالا جاتا ہے. یہ ٹاکسن ہوتا ہے, اور گندا خون جو چمڑی میں ہوتا ہے جس سے انفیکشن وغیرہ ہو جاتا ہے, تو وہ خون نکالا جاتا ہے. اور یہ حجامہ یہ ایسا بہت ہی بہتر علاج ہے کہ
اللہ رب العالمین نے اس میں تمام قسم کی وجہ سے شفا رکھا ہے سوائے موت کے. یعنی کینسر جیسی بیماری اس کا بھی علاج اس کے اندر موجود ہے, اور جن جنات کا جادو کا علاج بھی الحمدللہ اس میں بہت بہتر ہے. اگر کسی کو ایسے اثرات اس سے بہت جلدی شفا مل جاتی ہے, جہاں یہ حجامہ وغیرہ کرایا جاتا ہے ان سے رابطہ کریں اور ضرور کروا سکتے ہیں. اور آپریشن جیسی بیماری جس بیماری میں آپریشن کی ضرورت پیش آتی ہے تو وہاں پر بھی حجامہ کارگر ثابت ہوتا ہے. تو اس سے معلوم ہوا حجامہ کے بعد بھی غسل کرنا سنت ہے, واجب نہیں ہے. اور میت کے غسل کے بعد, میت کو غسل دینے کے بعد جو غسل کرنا, پچھلے روایت میں آ چکی ہے کہ ایک الفاظ کے ساتھ, اور اس کے تعلق سے بیان پچھلے کیا جا چکا ہے پچھلے دروس کے اندر, کہ یہ بھی سنت ہے, واجب نہیں ہے, مستحب کے درجے میں آتا ہے. اگلی روایت 99 نمبر کی روایت, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فی قصۃ ثمامۃ بن اسیل عندما اسلم وامرہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یغتسل, رواہ عبد الرزاق واصلہ متفق علیہ. حضرت ابو حدیث کے راوی روایت کرتے ہیں ثمامہ بن اسیل کے قصے کے بارے میں. یہ وہی ثمامہ ہے جو گورنر تھے, اور یمامہ کے گورنر تھے, اور انہیں گرفتار کیا گیا تھا. اللہ کے رسول ان کے پاس 2-3 دن تک باندھ کے رکھا گیا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو سب سے برا چہرہ انہوں نے قرار دیا تھا. لیکن بعد میں اللہ رب العالمین نے توفیق دی اور اسلام لائے, تو اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ غسل کریں. امام عبد الرزاق نے اس کو روایت کیا ہے, اور اس کی اصل متفق علیہ یعنی بخاری مسلم کے اندر موجود ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اسلام قبول کرنے کے بعد غسل کرنا واجب ہے یا پھر مستحب ہے؟ کئی لوگ سوال کرتے ہیں جو دعوتی میدان میں اترے ہوئے ہیں, برادر قسم کے لوگ بھی کئی لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیا کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو غسل واجب ہے یا مستحب ہے؟ دیکھیے اس کے اندر اختلاف موجود ہے, لیکن راجہ قول امام ابن قیم رحمہ اللہ نے اور امام ابن باز رحمہ اللہ وغیرہ کہتے ہیں کہ اقرب قول یہ ہے اور راجہ قول یہ ہے کہ مستحب ہے, اس کو غسل کروا دے. لیکن بعض نے کہا ہے کہ چاہے وہ جنبی ہو یا نہ ہو, اس کو غسل کرنا واجب ہے, لیکن راجہ قول ہی معلوم ہوتا ہے کہ غسل مستحب ہے, واجب نہیں ہے. بہتر یہ ہے, افضل یہ ہے کہ غسل اس سے کروا لے. اگلی روایت 100 نمبر کی روایت, وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال غسل يوم الجمعه واجب على كل محتلم. اخرجه السبعه. حضرت ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه راوی حدیث ہے, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن ہر محتلم پر غسل واجب ہے. محتلم سے مراد یہاں پر جوان انسان, وہ انسان جو بلوغت کو پہنچ چکا ہے, یعنی جس کو احتلام آنا شروع ہو چکا ہے, تو اس پر غسل واجب ہے. اب غسل کے واجب کے تعلق سے بھی میں نے بات بتلائی کہ غسل جمعہ کے دن واجب نہیں ہے, بلکہ یہ مستحب اور سنت ہے, جیسے کہ آگے آنے والی روایت سے بھی اس کی وضاحت ہوتی ہے. اور یہ وجوب کا حکم تاکید کے معنی میں ہے, نہ کہ واجب کے معنی میں. اگلی روایت, وعن سمرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توزأ يوم الجمعة فبها ونعمت ومن اغتسل فالغسل افضل, رواه الخمسة وحسن الترمذي. حضرت سمرة رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من توزأ يوم الجمعة, کہ جس نے جمعہ کے دن وضو کیا فبها ونعمت, اس نے اچھا کیا اور خیر کیا, بہت اچھا اور بہتر کیا. ومن اغتسل فالغسل افضل, اور جس شخص نے غسل کیا اس نے افضل غسل کیا. تو اس حدیث سے بھی استدلال کیا گیا ہے کہ لفظ افضل کا استعمال جمعہ کے غسل کا کیا گیا ہے, تو واجب افضل یہ ایک نہیں ہو سکتا, بلکہ تو الگ الگ چیز ہے. تو جب افضل کا کہا گیا ہے اس حدیث کے اندر, تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ غسل کرنا سنت اور افضل ہے, واجب نہیں ہے, بلکہ واجب یہ تاکید کے معنی میں ہے. اور بعض محدثین نے بات بھی کہی کہ جمعہ کے دن غسل کر لینا یہ سنت اور سنت موقعہ میں سے آتا ہے, اور یہ غسل کرنا یہ زیادہ ہی احوط اور افضل ہے, بہتر ہے کہ غسل کر لیا جائے. اگر کوئی ایسی صورت آ جائے کہ غسل کرنے کا وقت نہ ملا ہو, تو اس صورت میں وضو کرے اور نماز پڑھ لے, ورنہ اگر کوئی ایسی صورت نہیں ہے تو غسل کر لے, یہی زیادہ بہتر ہے. اگلی روایت
102 نمبر کی روایت, وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرئنا القرآن ما لم یکن جنبا رواہ احمد والاربعہ. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی کیوں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب جنبی ہوتے تو ہم کو قرآن نہیں پڑھایا کرتے. اسے امام احمد نے نقل کیا اور اربعہ یعنی چار کتابوں میں بھی نقل ہے, ابو داؤد ترمذی صحیح ابن ماجہ کے اندر منقول ہے اور یہ لفظ ترمذی کی بھی ہے. وحسنہ اور اس کو امام ترمذی نے حسن قرار دیا, وصحح ابن ماجہ امام ابن ماجہ نے صحیح قرار دیا. اس روایت سے معلوم ہوا کہ جنبی آدمی قرآن کو نہ پڑھے گا اور نہ پڑھائے گا, نہ خود پڑھے گا نہ قرآن کسی کو تعلیم دے گا. یہی طریقہ بیان کیا گیا ہے جو حدیث صحیح سے ثابت ہے. اگلی روایت 103 نمبر کی روایت, وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتى احدكم اهله ثم اراد ان يعود فليتوضا بينهما وضوءا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اتى احدكم کہ جب تم میں سے کوئی شخص اپنی بیوی کے پاس آئے, ثم اراد ان يعود پھر وہ ارادہ کرتا ہے کہ دوبارہ اس کے ساتھ رات گزارے یعنی جامعت کرے, فَلْيَتَوَضَّ بَيْنَهُمَا وُضُوءً تو چاہیے کہ ان دونوں مرتبہ ملنے کے درمیان میں وضو کر لے. امام مسلم نے روایت کیا ہے اور امام حاکم نے اس میں کچھ زیادہ کرتے ہوئے الفاظ فَإِنَّهُ أَنْشَطُ لِلْعَوْدِ کہ اس کا وضو کرنا یہ اس کے لوٹنے میں زیادہ نشاط پیدا کر دیتا ہے یعنی چستی پیدا آ جاتی ہے. وَالْأَرْبَعَ اور چار کتابوں کے اندر ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ کی روایت کے اندر, عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینام وهو جنب کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو جایا کرتے تھے اس حال میں کہ آپ جنبی ہوا کرتے تھے یعنی مجامعت کے بعد آپ ایسے ہی سو جاتے, من غیر ان یمس ماء وهو معلول بغیر پانی چھوئے ہوئے. یہ حدیث کے معلول ہے یعنی اس میں کچھ علت ہے. دیکھیے یہ یہاں پر تین روایت نقل کی گئی ہے 103 نمبر روایت کے اندر. ایک روایت میں بتلایا گیا ہے کہ جب ایک مرتبہ عورت کے ساتھ ہم بستری کر لے یعنی مجامعت کر لے اور پھر جب مجامعت کی اس کو خواہش پیدا ہو یا ضرورت محسوس ہو تو بیچ میں وضو کر لے یہ بہتر ہے. اور جو روایت آخری والی روایت ہے جو معلول روایت ہے اس میں یہ بتلایا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بغیر وضو کیے بھی آپ رات کو اپنی عورت ساتھ مل کر کے سو جایا کرتے تھے. تو اس میں مسلم شریف کی روایت جو ہے اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ آپ کھانا پینا اور مباشرت کے لیے اپنے مخصوص عضو کو دھو لیتے تھے یا پھر دھو کر کے وضو کر لیتے, لیکن اکثر علماء امت کے نزدیک یہ وضو مستحب ہے واجب نہیں ہے. یعنی بہتر یہ ہے کہ وضو کر لے جس سے پاک صفائی ہو جاتی ہے اور انسان ذہنی طور پر بھی صاف ستھرائی محسوس کرتا ہے, کسی قسم کی وہ اس میں گندگی محسوس نہیں کرتا ہے تو صاف ستھرائی یہ آدھا ایمان ہے. اگلی روایت 104 روایت, وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اغتسل من الجنابہ. آپ غور کیجئے یہ روایت جو آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے یہ مکمل غسل کا طریقہ ہے اور آج کل ہمارے بہت سارے نوجوان بھی ہیں اور مرد ہے یا عورت جنہیں غسل کا طریقہ معلوم ہی نہیں ہوتا. کئی مرتبہ واٹس اپ پر میسج آتے ہیں غسل کا طریقہ چاہیے, وہ جوان ہوئے ان کو 6-7 سال ہو جاتے ہیں جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ غسل کوئی الگ طریقے سے ہوتا ہے تو وہ پریشان ہو کر کے پھر غسل کا طریقہ معلوم کرتے ہیں. تو یہ عورت کا ہی معاملہ, بہت ساری لڑکی بھی ایسی ہے جو بالغ ہو جاتی ہے ان کو طریقہ معلوم نہیں ہوتا, بہت سارے لڑکے بھی ہیں جنہیں طریقہ معلوم نہیں ہوتا. تو یہ جو سن رہے ہیں بغور سنیں اور جہاں تک ممکن ہو اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ ان تک پہنچائیں کہ غسل کا طریقہ کیا ہے. اور بہت سارے ہمارے نوجوان لڑکے ایسے بھی ہیں جو ایسے ہی غسل عام
غسل کر لیتے ہیں پھر ان کو پتہ نہیں رہتا غسل کا طریقہ کیا ہے. اور دوسری چیز دیکھیے کہ روایت کرنے والی کون ہے, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. یعنی عورت غسل کا طریقہ بیان کر رہی ہے تو یہ ساری چیزیں عیب نہیں ہے, یہ بری بات نہیں ہے, بلکہ شریعت کے اہم اہم مسائل ہیں, انہیں بیان ہونا چاہیے, بیان کرنا چاہیے. میں بارہا کہتا ہوں کہ جمعہ خطبے کے اندر بھی اس روایت کو غسل کے طریقے کو بیان کرنا چاہیے, اور میں تو خود کرتا بھی ہوں کئی مقام کئی جگہ پر, اور کرنا بھی چاہیے دروس کے اندر تقریروں کے اندر اس طرح کی باتیں ضرور کرنا. جہاں بڑے بڑے مجمع ہو صرف ابھارنی تقریر کی جاتی ہے, وہاں پر اس کی بھی ضرورت ہے کہ ہمارے نوجوان کچھ سیکھ لیں. تو اس پر آپ توجہ دیں. جو روایت آج ابھی آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے یہ غسل جنابت کے تعلق سے ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کے وصف کو بیان کرتی ہے کہ آپ جنابت سے غسل کیسے کرتے تھے. کان رسول اللہ وسلم اذا اغتسل من الجنابتی یبدو فیغسل یدہ, کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنابت سے غسل کرتے, یعنی جنابت یعنی یا تو احتلام کے بعد یا پھر اپنی بیوی سے ملاقات یا مجامعات کے بعد جو غسل کرتے تھے وہ کس طرح کا ہوتا تھا. یبدو فیغسل یدہ, شروع کرتے تو پہلے کیا کرتے, اپنے ہاتھ کو اچھے سے دھو لیتے, یعنی اپنے ہاتھ کو خوب اچھے سے دھو لیتے. ثم یفرغ بیمینہ علی شمالہ فیغسل فرجہ, پھر اپنے دائیں ہاتھ سے اپنے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالتے اور اپنے بائیں ہاتھ کے پانی سے اپنی شرمگاہ کو اچھے سے دھل لیتے, اپنے ہاتھ سے اچھے سے بائیں ہاتھ سے شرمگاہ کو صاف کرتے دھل لیتے. آگے ثم یتوضؤ, پھر وضو کرتے, پھر وضو بناتے. جیسے وضو ہم نماز کے لیے بناتے ہیں ہاتھ دھونے سے لے کر کے سر کے مسح تک وضو کریں گے, یاد رکھیے سر کے مسح تک جیسے وضو کیا جاتا ہے ویسے ہی وضو کریں گے. اس کی وضاحت ابھی میں کرتا ہوں انشاءاللہ. آگے ثم یأخذ الماء فیدخل اصابعہ فی اصول الشعر, پھر اپنے ہاتھ میں پانی لے کر کے اپنے انگلیوں کو داخل کریں گے بال کی جڑوں کے اندر, یعنی یہ اپنے ہاتھ میں پانی لیا اور بال کی جڑوں کے اندر ایسے پانی داخل کریں گے, اچھے سے پانی کو داخل کریں گے اچھے اندر تک تاکہ پانی جذب ہو جائے. آگے ثم عفن علی رأسہ ثلاث حفنات, پھر چار تین مرتبہ اپنے ہتھیلی میں پانی بھر کر کے پانی اچھے سے سر کے اوپر ڈالتے, تین چلو پانی. اور آج کل تو برتن وغیرہ استعمال کیا جاتا ہے. ثم افاض علی سائر جسدہ, پھر اپنے سر پر تین مرتبہ پانی ڈالنے کے بعد پھر اپنے پورے جسم کے اوپر پانی کو بہاتے یعنی پانی ڈالتے, یعنی پیر تک پورا بدن کو گلا کرتے دھل لیتے. ثم غسل رجلیہ, پھر اس کے بعد اپنے دونوں پیروں کو دھلا کرتے تھے, یعنی وضو صرف اپنے سر کے مسار کان کا صدق کرتے اور جب غسل مکمل ہوتا تو وہاں ہٹ جھائٹ ہٹ جاتے پھر اپنے دونوں پیر کو دھل لیتے. ایک اور روایت, یہ الفاظ مسلم شریف کے الفاظ متعلق اور مسلم کے بھی الفاظ ہیں, اور بخاری مسلم کے ایک الفاظ حضرت میمونہ کی حدیث, افرغ علی فرجہ وغسلہ بشمالہ وضرب بها الارض, کہ حضرت میمونہ کی روایت اس طرح ہے کہ پھر اپنے عز یعنی اپنی شرمگاہ کو پر پانی ڈالتے اور اپنے بائیں ہاتھ سے اسے اچھے سے رگڑ کر دھوتے اور ہاتھوں کو زمین میں مار کر مٹی سے مل لیتے اور صاف کر لیتے. ایک دوسری روایت کے اندر ہے فمسحہ بالتراب, کہ اپنے ہاتھ کو مٹی سے صاف کر لیتے. وفی آخری, اور ایک آخری روایت اس کی دوسری روایت کے اندر ہے ثم اتیتہ بالمنديل, کہ میں نے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا دیا, تولیہ, تولیہ جو ہوتا ہے وہ کپڑا بدن پوچھنے کا دیا, فرد دہو تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوٹا دیا. وفیہ اور اسی روایت نے وجعل ینفض الماء بیدہ, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بدن کے پانی کو اپنے ہاتھ سے ہی اس کو جھاڑ لیا. دیکھیے پوری روایت کے اندر کچھ چیزیں اجمال ہے اور کچھ چیزیں تفصیل بھی ہے. تو تفصیلی غسل کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے ہاتھ کو اچھی طرح سے دھل لے, پھر ہاتھ کو دھلنے کے بعد اپنے شرمگاہ کو اچھی طرح سے صاف کر لے اور جہاں کہیں گندگی لگی ہو اس پورے حصے کو اچھی طرح سے ایک دم صاف کر لے صابن کے ذریعے سے. صابن کے ذریعے صاف کرنے سے پوری گندگی دور ہو جاتی ہے. پھر
फिर जब यह हो जाता है तो अपने हाथ दाएं हाथ से बाएं हाथ पर पानी डाल के अच्छे से शर्मगाह को साफ करने के बाद फिर वुजू करें, जैसे कि हम वुजू नमाज के लिए करते हैं, हाथ को धोएंगे, फिर मुंह में कुल्ली करेंगे, नाक में पानी चढ़ाएंगे, तीन तीन मरतबा जैसे किया जाता है, जबकि यहाँ तस्करा नहीं है, लेकिन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो रिवायत है, जो तफसील है उसके अंदर, कि कुल्ली भी तीन मरतबा करेंगे, यानी जैसे हम वुजू करते हैं वैसे ही करेंगे। इसके अंदर एक बात और है कि बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे। देखिए, उस वक्त हम गुसल खाने के अंदर होते हैं तो वहाँ जिक्र अस्कार वहाँ नहीं किया जा सकता है, तो इसलिए वहाँ बिस्मिल्लाह वगैरह का जिक्र नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम अपना काम शुरू कर देंगे वहाँ पर। फिर जब वुजू मुकम्मल कर लें, पैर को छोड़ देंगे, फिर अपने हाथ से अच्छे तरीके से अपने सर के अंदर उंगली डाल डाल करके पानी को घुसाएंगे और बाल के जड़ तक पहुंचाएंगे। फिर अपने हाथ में पानी लेकर के अच्छे से पानी सर में डालेंगे और पूरे बदन के ऊपर पानी बहाएंगे। उसके बाद कुछ साइड में हट करके, वहाँ से अलग हट करके अपने दोनों पैर को अच्छे से धुल लेंगे, क्योंकि जो पानी आपके जिस्म से उतरा हुआ है वो आपके पैर में ना लगे रह जाए, इसलिए साइड पर हटा जाए, लेकिन आजकल तो ऐसा हो गया है कि पानी अपने आप ही बह जाता है। फिर कुछ रिवायत के अंदर ऐसा है कि आपने मिट्टी का इस्तेमाल किया, यानी मिट्टी की जगह पर आज तो बेहतरीन गुसल खाने बने होते हैं जहाँ मिट्टी नहीं आ पाती, अगर मिट्टी ले जाओ तो वहाँ चक्कर होने का खतरा है, तो वहाँ आजकल दौर में साबुन वगैरह का इस्तेमाल करके ये रुतुबत दूर कर सकते हैं। मिट्टी का इस्तेमाल इसलिए होता है ताकि गंदगी साफ हो जाए, रुतुबत दूर हो जाए। एक दो रिवायत और है, उसके बाद इंशाल्लाह अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। तो ये गुसल का मुकम्मल तरीका शायद कि आपके जहन में आ गया होगा। और एक बात के बदन को पोंछना चाहे तो पोंछ सकते हैं, अल्लाह के रसूल ने वापस कर दिया तो ये ज़रूरी नहीं है कि बदन को ना पोंछा जाए, बल्कि पोंछ सकते हैं। अगली रिवायत हजरत 105 नंबर की रिवायत, वान उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा قالت قلت يا رسول الله اني امراه اشد شعر راسي افانقضه لغسل الجنابه وفي روايه والحيضه فقال لا انما يكفيك ان تحثي على راسك ثلاث حثيات। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, गौर कीजिए, औरतें अल्लाह के रसूल से डायरेक्ट इसे सवालात कर रही है, जो सवाल होने चाहिए, अहम है, ज़रूरी है, ये शर्म की बात नहीं है, ये ऐब नहीं है, गंदी चीज़ नहीं है, ये सब ज़रूरियाती चीज़ें हैं और ज़रूरत है। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती है कि मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी इमरातुन अशद्दु शअर रासी, कि मैं ऐसी औरत हूँ जिसके बहुत ज़्यादा बाल हैं, तो क्या मैं अपने गुसल जनाबत के लिए उसको, यानी इसको छोड़ दूँ, यानी जो बाल गट्ठी कर रखते हैं, क्या उसको मैं खोल दूँ? और एक रिवायत में है, या फिर हैज से, जनाबत से या फिर हैज से, दोनों के अल्फाज के मौजूद हैं। फ़काल काला सुन का अल्लाह, नहीं मत खोलो, इन्नमा यक्फीकी अन तहशी अला रासी की सलासा हसियात, के उसके ऊपर तीन मरतबा जब पानी डाल दिया जाएगा तो वो काफ़ी हो जाएगा। ये मुस्लिम शरीफ के अल्फाज है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की एक रिवायत बयान की जाती है कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताल्लुक से ये सुना, इत्तला मिली कि वो ये हुक्म देते थे कि गुसल जनाबत के वक्त या हैज के गुसल के वक्त औरतें अपने बाल को खोल लेगी, तो मैं आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि कैसी बातें कर रहे हैं, जबकि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में गुसल करती थी, अल्लाह के रसूल के साथ एक ही टब में हम गुसल किया करते थे, और मैं जनाबत से हुआ करती थी, मैं अपने बाल को नहीं खोला करती और उसी के ऊपर पानी डाल देती और वो पानी अंदर पहुंच जाता और बाल तर हो जाते और नीचे चमड़ी तर हो जाती, ये काफ़ी कर जाती, ये काफ़ी हो जाता। और ये भी कहा कि अब्दुल्ला को मालूम नहीं किस तरह औरतों को बाल खोलने का हुक्म देते हैं, उससे तो बेहतर है कि वो औरतों का सर मुंडवाने का हुक्म दें। यानी इससे मालूम है, मुस्लिम शरीफ और मुस्लिम अहमद की रिवायत, कि इससे मालूम होता है कि ताज्जुब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला करना और अपने काम फैल को बतलाना, इससे मालूम होता है कि औरतें अपने बाल को ना खोलें और अपने ही जो बाल मुड़ के रखा है उसी के ऊपर पानी हल्का सा तीन मरतबा डाल लें, उससे वो तर हो जाए, काफ़ी है। और एक बात ये मालूम होती है इस मुकालमे से कि कुछ मसाइल ऐसे हैं जिनके ताल्लुक से इंसान अगर नहीं मालूम होता है तो ज़रूरी नहीं कि वो जाहिल इंसान है, बल्कि बज़ा औक़ात ऐसा हो जाता है, कुछ मसाइल इज्तिहादी मसाइल के अंदर ऐसी नौबत आ जाती है, अगर कोई अहले इल्म हज़रात इसका तस्करा कर दे तो उसे तस्लीम कर लेना चाहिए और उसकी बात को तरजीह दी जाएगी, ये मालूम होता है। और ये भी मालूम होता है कि अगर आपकी बात पर किसी की बात सही आ जाए तो
تو چاہے علماء کرام ہو کتنے بڑا عالم کیوں نہ ہو اس کو اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے اور یہ نہ سوچے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے میں جو کہا وہی سچ ہے نہیں بلکہ جو صحیح بات ہے اس کو تسلیم کر لے اور اپنی بات سے رجوع کر لے یہ ہمارے اسلاف کا طریقہ رہا ہے اور یہی اس کے علم کی پختگی کی علامت و دلیل ہے کہ وہ بات کو رجوع کرتا ہے اور بات کو تسلیم کرتا ہے۔ اگلی روایت وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی لا احل المسجد لحائض ولا جنب کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں کسی بھی حائضہ یعنی حیض والی عورت یا کسی جنبی مرد کو مسجد میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا ہوں۔ ابو داؤد نے روایت کیا امام ابن خزیمہ نے اسے صحیح قرار دیا۔ اب دیکھیے اس کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ کوئی بھی حائضہ یا جنبی عورت مسجد میں داخل نہیں ہوں گے لیکن اگر وہاں سے راستہ پڑتا ہے دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے تو داخل ہو سکتے ہیں اور جا سکتے ہیں اور اگر کسی انتہائی ضرورت پڑ جائے کہ اس کے علاوہ چارہ ہی نہیں ہے تب اس کی اجازت ملتی ہے ورنہ نہیں ملتی۔ اور ایک بات کہ اگر کوئی انسان مسجد کے اندر ہی سو رہا ہے اور جنبی ہو گیا تو کیا کرے وہ فوراً باہر آ جائے غسل کرے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مسجد میں سونے سے اجتناب کرنا چاہیے اس لیے اس طرح کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اور ان مساجد کے ذمہ داران سے بھی کہنا چاہتا ہوں جنہوں نے اپنے امام کا رہنے کے لیے جماعت خانے کے اندر بندوبست کیا ہے اور کہتے ہیں کمرہ نہیں ہمارے پاس ہے ان سہولت ہونے کے باوجود تو ان کو امام کے کمرے کو مسجد سے الگ بنانا چاہیے۔ اور ایک مسئلہ پیدا ہوتا ہے ابھی کہیں پیدا ہوا تھا اور بہت زیادہ اس پہ اختلاف بھی ہوا کہ مسجد کے اندر امام کا حجرہ بنانا کیسا ہے۔ دیکھیے مسجد کے جماعت خانے سے الگ اگر کوئی کمرہ بنا کر کے امام اور اس اپنے بیوی کے ساتھ رہتا ہے اور اپنی بیوی کے ساتھ جو اس کے معاملات وہ کرتا ہے تو مسجد سے کے دائرے سے وہ باہر آ جائے گا اور اس حصے کا شمار مسجد میں نہ کر کے مسجد کے پراپرٹی میں ہو سکتا ہے لیکن جہاں پہ نماز پڑھی جاتی ہے مسجد جہاں جس پر اطلاق ہوتا ہے اس دائرے سے باہر ہے تو وہاں بنا سکتے ہیں کسی طرح کی کوئی باہر نہیں ہے۔ اس پر کئی بڑے بڑے علماء کرام نے فتویٰ بھی دیا ہے اور لکھا بھی ہے۔ آگے اور دو روایت پیش کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ 107 نمبر روایت وعنہا رضی اللہ تعالی عنہا سے مراد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا راوی کہا کنت اغتسل انا ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اناء واحد تختلف ایدینا فیہ من الجنابہ کہ میں اللہ کے رسول اور میں اللہ علیہ وسلم غسل کرتے ایک ہی برتن میں اور ہمارے ان ہاتھ اس کے اندر ایک کے بعد ایک داخل ہوتے یعنی میں داخل کرتے پھر رسول داخل کرتے الگ الگ داخل ہوتے۔ یہ بخاری مسلم کی روایت لیکن ابن حبان میں کچھ الفاظ زیادہ ہے وہ یہ ہے تلتقی کہ ہم دونوں کے ہاتھ مل جایا کرتے تھے یعنی اللہ علیہ وسلم جب ہاتھ ڈالتے میرا ہی چلا جاتا اندر اور ہم دونوں کے ہاتھ اندر مل جاتے۔ تو اس روایت سے بتلانا مقصود یہ ہے کہ جنابت کی صورت میں اگر دونوں انسان ایک ساتھ غسل کرنا چاہے تو غسل کر سکتے ہیں یہی بتلانا مقصود ہے۔ اگلی روایت وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تحت کل شعرۃ جنابہ فاغسل الشعر وانقوا البشرۃ۔ 108 نمبر روایت حضرت ابو حدیث کے راوی انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ان تحت کل شعرۃ جنابہ یقیناً ہر بال کے نیچے جنابت ہے یعنی یہ بال جو ہمارے سر کے اس کے نیچے جنابت ہے۔ فغسل الشعر تو اپنے بال کو اچھے سے دھل لو وانقوا البشرۃ اور پورے جسم کے اوپر پانی کو اچھے سے ملو۔ ابو داؤد نے اس کو نقل کیا امام ترمذی نے بھی اور دونوں نے اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسی طرح کی حدیث روایت کی ہے اور اس کے اندر جو راوی ہے وہ مجہول ہے۔ دیکھیے اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے لیکن اس سے ایک مسئلہ استنباط یہ ہوتا ہے کہ جب وہ غسل کے جنابت کریں گے تو بال کے اندر پانی جو ہاتھ داخل کرنے حکم دیا پانی تر کر کے تاکہ اچھے سے پانی اندر داخل کر لیا جائے پھر تین مرتبہ جو لفظ پانی ڈالنے کا حکم آیا سر کے اوپر دانی جانب سے وہ اس لیے تاکہ بال کے جڑ کے اندر پانی اچھے سے پہنچ جائے اور جسم کے ہر حصے کو اچھے سے مل لیا جائے کہیں ایسا نہ ہو کہ جسم کا کوئی حصہ سوکھا رہ جائے تو اس لیے اچھے سے ملنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ گرچہ حدیث ضعیف ہے لیکن معنی کے اعتبار سے اس کے اندر بڑی جامعیت موجود ہے اس لیے اس سے استدلال بھی کیا گیا ہے اور باتیں بھی اس میں بہت ساری بتائی بھی گئی ہے۔ اور ایک بات کچھ باتیں اس کے اندر بتلائی گئی ہے کہ غسل جنابت کے اندر پورا کا پورا جسم دھلنا یہ فرض ہے۔ فرض یعنی اچھے طریقے سے پورے بدن کو صاف کر لیا جائے۔
تو آج کے اس پورے بیان کے اندر آپ کے سامنے غسل کا طریقہ کیسے غسل کیا جائے، کن حالت میں غسل کرنا واجب ہو جاتا ہے، ان تعلق سے الحمدللہ تفصیلی بیان آپ کے سامنے آج پیش کیا جا چکا، اور احادیث کی روشنی میں ساری کے ساری روایات کو وضاحت کے ساتھ اور الفاظ کے ساتھ ساتھ بھی آپ کے سامنے آج پیش کیا گیا. امید ہے کہ آپ سب تمام کو آج انشاء اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ تمام کو بڑا ہی فائدہ ہوا ہوگا اور اس سے بہت کچھ سیکھنے ملا ہوگا. اس کے باوجود بھی اگر کچھ چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو کمنٹ باکس کے اندر ضرور آپ سوال پیش کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کا جواب یا کمنٹ باکس کے اندر دے دیا جائے گا یا پھر اگلے درس میں انشاءاللہ اس کو پیش کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ تمام کو عمل توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.